from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां करप्शन को लीगलाइज किया जा रहा है। मुल्जिमान कवानीन बना रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट खामोशी से बैठी है बजाय एक्शन लेने के। इन तमाम बातों को गहराई से समझने के लिए चंद अहम पॉइंट्स हैं जो मैं चाहता हूं आप अपने जहन में ताज़ा रखें तो हम कम वक्त में ज़्यादा बात कर सकेंगे। पॉइंट नंबर 1, देखिए आज पाकिस्तान का जो नंबर 1 मसला है वो क्या है? वो है करप्शन। पॉइंट नंबर 2, करप्शन से हर तबका मुतासर होता है। अच्छा, गरीब को इसका इल्म नहीं है और एहसास कम है। जिस रोज़ मेजॉरिटी को उनको ये एहसास हो गया कि ये उनको किस दर्जा हिट करता है तो फिर देखिएगा तब्दीली आएगी और वो उठ के खड़े होंगे। और इमरान खान साहब ने ये बीड़ा उठा लिया है कि वो लोगों को इस बात का एहसास दिलाएं। पॉइंट नंबर 3 बहुत अहम है। देखिए, सियासतदानों की करप्शन अदलिया के ताउन के बगैर नहीं चल सकती। नून लीग और पीपीपी ने अदलिया को बुरी तरह करप्ट किया हुआ है। ये सारे हकायक हैं, अपने जहन में रखिए। देखिए, शहबाज शरीफ और उनका गैंग जो है यानी मुल्जिमान ने एहतसाब करने वाले इदारे नैब के कवानीन में एक टेबल के गर्द बैठ के मुल्जिमान ने तरमीम कर ली। बहुत खूब, बहुत खूब। और बाजवा कहाँ है? बंदियाल कहाँ है? शायद उनको खबर नहीं हुई हो, बहुत मसरूफ हो, ये भी मुमकिन है। अच्छा, इमरान खान ने इस बात को चैलेंज कर दिया। वो कहते हैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और ये 1100 अरब रुपए की खतीर रकम है, हमें ये इनसे निकलवानी है और गरीबों में तकसीम करनी है। अच्छा साहिबों, जो शख्स करप्शन के हक में खामोशी इख्तियार करे या उसकी हिमायत करे, ऐसे शख्स को आप क्या समझेंगे? चीफ जस्टिस का ये काम नहीं है कि अंडर हिज नोज ये सब कुछ हो रहा है अब वो खामोश हैं। बाजवा साहब खामोश हैं। नून लीग के एहसन इकबाल साहब फरमाते हैं कि करप्शन कोई ऐसी चीज़ नहीं है। उन ममालिक में भी करप्शन है जो तरक्की कर रहे हैं, तरक्की भी कर रहे हैं और करप्शन भी कर रहे हैं। यानी इनका मतलब ये है कि जो पैसे हमने मार लिए हैं उनकी हमारी जान छोड़ दो, हम वो पैसे वापस नहीं करेंगे, वो पैसे वापस मत मांगो, तरक्की की तरफ चले जाओ। यानी करप्शन भी होती रहे, तरक्की भी होती रहे, अंधेरा भी हो, उजाला भी हो। ये सारी इनकी थ्योरी है अपने आप को बचाने के लिए। अच्छा, एहसन इकबाल ये बात बताना भूल गए, ये हकीकत है कि तरक्की पजीर ममालिक में भी करप्शन होती है, लेकिन उन ममालिक के अंदर अदालतें जो हैं वो फौरन के फौरन जो है वो सज़ा देती हैं और उन सज़ाओं पे अमल होता है। उन ममालिक में कवानीन ऐसे वज़ा किए जाते हैं कि अच्छा काम करना आसान हो और बुरा काम करना मुश्किल हो। उन ममालिक में मुल्जिमान एक टेबल पर बैठकर एहतसाब के कवानीन में तरमीम नहीं करते। उन ममालिक में ये सब कुछ नहीं होता है कि मुजरिम लंदन से बैठकर डायरेक्शन देता है और मुल्जिमान जो है वो उस पर अमल करते हैं। ऐसा तो हमने सिर्फ फिल्मों में देखा है कि वो गॉडफादर जो है वो जेल से बैठकर जो है अपना नेटवर्क चलाता है। देखिए, एहसन इकबाल साहब ने करप्शन को कबूल करने का फैसला कर लिया है और कहते हैं कि करप्शन को कबूल कर लो और इंजॉय करो, साथ साथ तरक्की कर लोगे तुम। एक खातून अपनी सहेलियों से बैठी जिक्र कर रही थी कि मैं 2 दफ़ा रेप होने से बची। तो सहेलियों ने बड़ी ताज्जुब से पूछा, वो कैसे? खातून बोली, मैंने हाँ कर दी। तो ये इसी किस्म की हाँ ये करवाना चाहते हैं एहसन इकबाल साहब, और कहते हैं कि उसके बाद जो है उनका यही सोल्यूशन, एंजॉय करो और हाँ कर दो। लुक, देखिए, हकीकत ये है कि वाइट कॉलर क्राइम को पकड़ना बहुत मुश्किल काम होता है। जैसे इतना मुश्किल है जैसे मैं आपसे पूछूं कि ये बताइए कि मछली ने पानी में तैरते हुए पानी किस वक्त पिया? इट्स सो डिफिकल्ट, आप कैसे बताएंगे? तो ये आसान काम नहीं है। अच्छा, फिर
پاکستانی سیاستدانوں نے چونکہ اپنے ساتھ شریک سفر کیا ہوا ہے ججز کو، جرنلز کو، ٹھیک ہے نا، بیوروکریٹس کو، تو یہ پورا ایک بڑا گروپ ان کا بن گیا ہے اور ان سے جان چھڑانا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ پوری سوسائٹی میں انہوں نے کرپشن کا وائرس پھیلا دیا ہے۔ جیسے کرونا ہے نا کہ ایک دوسرے کو جا کے چھوؤ تو بھی اس سے لگ جائے، ایسے ہی ہمارے جج ہیں، جرنلسٹ ہیں، ججز ہیں، بیوروکریٹس ہیں، پولیٹیشین ہیں، یہ سب مل گئے ہیں اور انہوں نے ایک ایسا نیٹ ورک قائم کیا ہے کہ یہ دیکھیے اب اس وقت کیسی مجرمانہ خاموشی اختیار کی ہے انہوں نے، چیف جسٹس نے۔ یہ ان کا کام نہیں ہے کہ قانون میں رد و بدل ہو رہا ہے اور آپ کی طرف سے ایک لفظ سامنے نہیں آ رہا ہے، اور کھل کے یہ بات سامنے ہو رہی ہے کہ کیا، اور رد و بدل بھی کس قسم کا ہو رہا ہے، ذرا اس پہ غور کیجئے۔ دیکھیے کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر آپ نے کوئی پراپرٹی باہر خریدی ہے تو باہر کی کوئی رسیدیں اگر آپ ان کے خلاف لائیں گے تو وہ قابل قبول نہیں ہوں گی۔ جیسے مریم نے فلیٹس خریدے باہر، لیکن وہ رسیدیں پاکستان میں مقدمہ چل رہا ہے، وہ قابل قبول نہیں ہوں گی تاکہ اس کی جان چھٹ جائے۔ اچھا، پھر ایک قانون میں یہ ترمیم بھی کی گئی ہے کہ آپ کو پتہ ہے بڑی لمبی لمبی وہ دی جاتی ہیں، ہمارے وہاں ٹائم دیا جاتا ہے کورٹس میں، تو اگر 9 مہینے کے اندر مقدمہ نہیں نپٹایا جا سکتا ہے تو آپ فری ہیں۔ اچھا، اب اس کے بعد انہوں نے کیا کیا ہے کہ نیب جو ہے اس کے قوانین میں تبدیلی کرنے کے بعد اس کو ایف آئی اے کے انڈر میں دے دیا ہے، اور ایف آئی اے کو اپنے وزیر داخلہ، وہ 1 نمبر کا کرپٹ آدمی، اس کے کنٹرول میں دے دیا ہے۔ تو مجھے بتائیے کہ ٹوٹل کنٹرول ان کے ہاتھ میں ہے۔ اب یہ کیسے اس کی اصلاح کی جائے گی؟ ٹھیک ہے، اب اس کا واحد طریقہ یہ ہے کہ کرپشن کو ختم کرنے کا واحد طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اس کو چیلنج کرنا پڑتا ہے۔ آپ کے پاس ایک لیڈرشپ ہونی چاہیے، آپ کے پاس ینگ لوگوں کی بھرپور طاقت ہونی چاہیے، جو دونوں ہتھیار اس وقت آپ کے پاس موجود ہیں۔ آپ کے پاس عمران خان کی صورت میں ایک دبنگ لیڈر موجود ہے، ینگ لوگ اس کے ساتھ ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مشکل کام جو ہے شاید اللہ تعالیٰ وہ آپ لوگوں سے ہی لینا چاہتا ہے اور آپ کے حصے میں ہی آئے گا۔ اب دیکھیے اس سے زیادہ کھل کے اور کیا بات ہو سکتی ہے کہ ان کے ایک رہنماء خرم دستگیر، انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے اس وجہ سے جلدی کی کہ ہمیں پتہ چل گیا تھا کہ یہ جو ہے اسپیڈی ٹرائل بنانے والا ہے عمران خان، اور پھر ہم سب کو پکڑ کے اندر کر دیا جائے گا اور یہ پھر 10-15 سال تک حکومت کرے گا، ہم باہر نہیں آ سکیں گے۔ اس وجہ سے مہنگائی ان کا موشن نہیں تھا کہ مہنگائی ختم کرانی ہے، پاکستان کو ترقی کی راہ پہ لے جانا ہے، یہ ان کا موٹو نہیں تھا، ایسی کوئی بات نہیں تھی، صرف اپنے مال کو چھپانا تھا، بچانا تھا۔ اسی لیے جب سے یہ اقتدار میں آئے ہیں، ڈالر کہاں جا رہا ہے، کیا بربادی ہو رہی ہے، $8 بلین کی ریمیٹنس کم ہو گئی ہیں، $500 بلین کی ایکسپورٹ کم ہو گئی ہے، 30% ٹیکس نیٹ آپ کا ختم ہو گیا ہے۔ ان کو کسی بات کی فکر نہیں ہے، بس ان کو فکر ہے کہ نیب کے قوانین جلد سے جلد جو ہے وہ بدلوائے جائیں اور آنے والے الیکشن کے لیے تیاری کی جائے کہ اس میں دھاندلی کیسے کرنی ہے اور کیسے جیتنا ہے، یہ اس پہ فوکس ہے۔ اور اس بات کو کیا سپریم کورٹ نہیں دیکھتی؟ دیکھتی ہے، سمجھتی نہیں، سمجھتی ہے، جتنا میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ لیکن میں نے کہا نا کہ ایک ون ہینڈ واش دا ادر ہینڈ، وہ سب ایک ساتھ ملے ہوئے لوگ ہیں۔ ان کے خلاف عمران خان ایک پیور جہاد کر رہا ہے، اور میرا آپ کا فرض ہے کہ ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں، اس کا ساتھ دیں۔ اگر آپ میری بات سے اتفاق کرتے ہیں تو برائے مہربانی اس کو آپ ضرور سپورٹ کیجئے اور اس کو شیئر کیجئے اپنے دوستوں کے ساتھ، اور ان سے کہیے کہ وہ آگے شیئر کریں، ایک رائے عامہ ہموار کریں کرپشن کے خلاف۔ ہمارا چینل ہے فائق صدیقی شو، اس کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔